السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعت شریف سے قبل چند اشعار سماعت فرمائیں. لحد میں روشنی کے واسطے سامان لایا ہوں, لحد میں روشنی کے واسطے سامان لایا ہوں, لحد میں روشنی کے واسطے سامان لایا ہوں, میں اپنے دل اندر آیت قرآن لایا ہوں, میں اپنے دل کے اندر آیت قرآن لایا ہوں. خدا پوچھے گا محشر میں کیا لایا ہے دنیا سے, خدا پوچھے گا محشر میں تو کیا لایا ہے دنیا سے, میں کہہ دوں گا میں کہہ دوں گا تیرے محبوب پر ایمان لایا ہوں, میں کہہ دوں گا تیرے محبوب پر ایمان لایا ہوں. نعت شریف سماعت فرمائیں. لا ریب کیا حسین ہے اس وا حضور کا, لا ریب کیا حسین ہے اس وا حضور کا, تا حشر ہے بس ایک طریقہ حضور کا, جو کچھ ہے کائنات میں ان کے طفیل ہے, جو کچھ ہے کائنات میں ان کے طفیل ہے, ہم سانس لے رہے ہیں یہ صدقہ حضور کا, ہم سانس لے رہے ہیں یہ صدقہ حضور کا, قرآن نام لے کے پکارا نا آپ کو, قرآن نام لے کے پکارا نا آپ کو, رب کو ہے پاس دیکھیے کتنا حضور کا, میں امتی ہوں وہ میرے آقا انعام دار, میں امتی ہوں وہ میرے آقا انعام دار, رشتہ بھی کیا اٹوٹ ہے میرا حضور کا, رشتہ بھی کیا ٹوٹ ہے میرا حضور کا, تھک جاؤ گے نہ ان کا کوئی مثل پاؤ گے, تھک جاؤ گے نہ ان کا
کا کوئی مثل پاؤ گے، پایا نہیں گیا کبھی سایہ حضور کا، پایا نہیں گیا کبھی سایہ حضور کا۔ تم خود کو یوں محمدی سانچے میں ڈھال لو، تم خود کو یوں محمدی سانچے میں ڈھال لو، دیکھے تو یاد آئے سراپا حضور کا، دیکھے تو یاد آئے سراپا حضور کا۔ کوثر رشادی میں نے بھی مانگی ہے یہ دعا، کوثر رشادی میں نے بھی مانگی ہے یہ دعا، وقت وصال لب پہ ہو کلمہ حضور کا، لا ریب کیا حسین ہے اسوہ حضور کا، تا حشر ہے بس ایک طریقہ حضور کا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔